السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ تمام حضرات کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، ایک اہم ترین خبر آئی ہے کہ ریاض میں پولیس نے ایک زبردست کارروائی کرتے ہوئے 3 غیر ملکی افراد کو ایسی شرمناک حرکات کرتے ہوئے گرفتار کیا ہے، جس کو آپ کو بتاتے ہوئے افسوس کا مقام ہی کہنا پڑتا ہے۔ اس سلسلے میں جو اطلاعات آئی ہیں، پچھلے دنوں آپ حضرات جانتے ہیں کہ بہت سارے افراد کے پاس اس طرح کے میسیجز آتے تھے کہ آپ کا اے ٹی ایم کارڈ بلاک ہو گیا ہے اور آپ کا جو ہے اے ٹی ایم کے سسٹم میں بہت زیادہ مسائل پیدا ہو گئے ہیں، لہٰذا اپنا نمبر شیئر کریں، یا دیگر کسی بھی ذرائع سے ان کی پرسنل معلومات معلوم کی جاتی تھیں، جس کے بعد وہ افراد اکثر اپنے اکاؤنٹ خالی پاتے تھے، یعنی ان کے پیسے اکاؤنٹ سے نکلوا لیے جاتے تھے کسی بھی طریقے سے۔ اس سلسلے میں بہت ساری جو ابھی معلومات آئی ہیں کہ یہ جو غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کے پاس سے فنگر پرنٹ کی ڈیوائسز بھی پکڑی گئی ہیں، اور ان کے پاس بہت ساری جو سعودی عرب میں موبائل کمپنیز ہیں ان کی بے شمار سمیں پکڑی گئی ہیں، جدید نئے سمیں کے کارڈ بھی پکڑے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ کمپیوٹرز، پرنٹرز، سکینرز اور فنگر پرنٹ، پتہ نہیں انہوں نے کن ذرائع سے لوگوں کے حاصل کر رکھے تھے، ان کے ذریعے لوگوں کے فنگر پرنٹ میچ کر کے ان کے اے ٹی ایم کارڈ جعلی بناتے تھے، اور اس کے بعد ان کے بینکوں سے پیسے نکلواتے تھے، کریڈٹ کارڈ بنوانے کا یہ کام کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں سیکیورٹی ادارے بھرپور طریقے سے پچھلے دنوں سے ایسے افراد کو تلاش کر رہے تھے، جس پر انہوں نے زبردست قسم کی کارروائی کرتے ہوئے ان 3 غیر ملکی افراد کو گرفتار کر لیا ہے، اور ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ایسے تمام افراد جو کہ کسی بھی صورت میں آپ سے آپ کی ذاتی معلومات سوشل میڈیا کے ذریعے یا موبائل فون کی کال کے ذریعے کر کے پوچھیں، کسی صورت میں بھی ان کو نہ دیں، اس کیونکہ میں اپنی اکثر ویڈیو میں آپ حضرات کو اس بارے میں باخبر کرتا آیا ہوں۔ سعودی سیکیورٹی اداروں نے اس سلسلے میں جو بھرپور کارروائی کی ہے، ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد ان سیکیورٹی اداروں کے بھی شکر گزار ہیں کہ جو کہ اپنی عوام الناس کی فلاح بہبود اور ان کی سیکیورٹی سے متعلق بہت اہم اقدامات کر رہے ہیں، جس پر انہیں خراج تحسین لازمی پیش کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں یہ جو معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، اسے اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان تمام ایسے افراد کے چنگل سے بچ سکیں۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام